प्रोग्राम की रौनक को दुबाला कर रहे हैं मारूफ मुफक्किर और दानिश्वर फाउंडर एंड डायरेक्टर रूहानी मरकज़ सहारनपुर जनाब मजाजुल हक साहब। मिलकर इस्तकबाल करते हैं आपके और अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का। पुरतपा खैर मक़दम, खुशामदीद मजाज साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो नाज़रीन, इससे पहले कि अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करें, आपको याद दिला दें कि प्रोग्राम के इख्तितामी हिस्से में इंशाअल्लाह नेशनल मेडिकल कॉलेज सहारनपुर के प्रिंसिपल डॉक्टर असलम खान साहब आपसे रूबरू होंगे, बहुत सारी सेहत व हिकमत से वाबस्ता रहनुमाई लेकर। तो उम्मीद है कि शुरू से लेकर आखिर तक आप ये प्रोग्राम देखते रहेंगे इसी ज़ौक़ व शौक़ के साथ जिसका इजहार रोज़ाना आपकी तरफ से होता है और जिसके लिए हम हमेशा आप सबके ममनून व मशकूर रहते हैं। तो आगाज़ करते हैं आज के मौजू का, इस्तकामत क्या है। नाज़रीन, इससे पहले कि हम इस्तकामत के बारे में कुछ कहें, इससे पहले भी 2 दरजात हैं जिनसे गुज़र कर एक इंसान, एक मोमिन इस्तकामत की मंजिल को पा सकता है। हम देखते हैं कि ईमान, यकीन और इस्तकामत, इन तीनों का आपस में बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। ईमान अल्लाह ताला के वहदहू ला शरीक होने पर, ईमान अल्लाह के कादिर मुतलक होने पर, ईमान अल्लाह के खालिक़ दो जहां होने पर, इसी तरह यकीन इस बात पर कि जो कुछ भी है या जो भी हो रहा है वो अल्लाह के हुक्म से हो रहा है और जो भी होगा वो अल्लाह की तरफ से ही होगा। तो कामिल यकीन इस बात पर कि हर शय, चाहे वो मौत है, हयात है, इज़्ज़त है, ज़िल्लत है, उरूज है, ज़वाल है, रिज़्क़ है, कोई भी चीज़ इंसान की ज़िंदगी से अगर जुड़ी हुई है तो वो अल्लाह की तरफ से है। फिर हम आते हैं इस्तकामत की मंजिल पर। इस्तकामत कहते हैं जम जाने को, ठहर जाने को। तो इन 2 दरजात से गुज़र कर जब इंसान इस्तकामत की दहलीज़ पर पहुँचता है तो उसके ख़यालात, उसके अफ़कार, उसके नज़रियात पुख्ता हो चुके होते हैं, जम चुके होते हैं, ठहर चुके होते हैं। इस्तकामत क्या है, आइए मजाज साहब से जानते हैं। जी मजाज साहब। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इस्तकामत क्या है? इस्तकामत जो है ये मुस्तहकम से निकला है। मुस्तहकम हो जाना, जो काम शुरू किया उसे तर्क ना करना, उस पर डटे रहना, जम जाना, उसे छोड़ना ना, ये इस्तकामत है। एक बार ईमान में आने के बाद फिर मुर्तद ना होना, ये इस्तकामत है। कुरान ने भी और अहादीस पाक में भी यही बात बताई गई है कि दीन के मामले में एक बार आपने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ा और उस पर आप जमे रहे। असल में ज़बान से कहना तो बड़ा आसान है, जमना बड़ा मुश्किल काम है। तो इसीलिए इतनी उसके दर्जात बुलंद बताए गए हैं जम जाने के। आप ये देखिए कि इसमें ये बात भी आती है कि आप मैदान जंग में भी हों या कैसे भी आपके हालात आएँ, हर हाल में आपको डटे रहना, चाहे आपकी जान चली जाए। दीन तो ये तरगीब दिलाता है। शुरुआत करते हैं कुरान की आयत से। अल्लाह ने सूरह अहकाफ की 13 नंबर आयत में बात कही है कि बेशक जिन लोगों ने कहा कि हमारा रब अल्लाह है और उस पर जमे रहे तो उनके लिए ना कोई खौफ है ना कोई गम होगा। अल्लाह को मानने के बाद उसकी बंदगी के लिए इस्तकामत का मुजाहरा है। ज़बान से कह दिया और उसके बाद फिर अमाल से अपने दिखाया। एक और सूरत है सूरह हामीम सजदा, उसकी 30 नंबर आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ऐसी बिशारत दी है जो ये खुशखबरी है कि जिन्होंने अल्लाह को अपना परवरदिगार माना और उस पर जमे रहे तो उनके लिए फ़रिश्तों का नुज़ूल होता है और फ़रिश्ते उन्हें जन्नत की बिशारतें देते हैं और ये कहते हैं कि तुम्हें ना कोई गम होगा ना कोई खौफ होगा। असल में गम होता है पिछली किसी अपने मलाल जो होता है ना, मलूल होता है इंसान कि मैंने ये कर लेता तो ये हो जाता है, और खौफ होता है मुस्तकबिल का कि आगे क्या होगा। तो फ़रिश्ते जो हैं, आप ये देखिए कितना बड़ा एजाज़ है कि फ़रिश्ते नबियों पे आते हैं। यहाँ मरने से पहले फ़रिश्ते आके उन्हें खुशखबरी देंगे कि तुमने जो इस्तकामत के साथ ज़िंदगी गुजारी है ईमान पे, इसका बदला तुम्हें दिया अल्लाह ने कि तुम्हें जिन जन्नतों की तुम्हें वादा किया गया था उसकी बिशारत है और तुम पिछली किसी भी बात पे मलूल ना हो, तुम्हारा सब एक्सेप्ट कर लिया गया और आगे किसी किस्म का कोई खौफ ना रखो। आगे के लिए तुम्हारी ज़िंदगी जो है वो जन्नत वाली ज़िंदगी। असल में तो अल्लाह दुनिया में भी जन्नत कर देता है उनकी ज़िंदगी को, जन्नत वाली, और आखिरत में भी। उनके घरों से, उनके माहौल से, उनकी ज़िंदगी से झगड़े, मुतरद होना
یا دوسروں پہ لان تان کرنا یا غیبتیں کرنا، یہ سب چیزیں نکال دیتا ہے اور ایک ٹھہراؤ اور ایک سکون سا ان کی زندگی میں۔ بالکل مجاز صاحب، ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، ایک صحابی آئے اور کہا کہ مجھے کوئی نصیحت کیجئے کہ اس کے بعد پھر مجھے اور کوئی کسی چیز کی ضرورت نہ رہے، کسی سے پوچھنے کی ضرورت ہی نہ پڑے۔ بالکل، میں اسی پر تمام عمر کاربند رہوں، عمل کرتا ہوں۔ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی فرمایا کہ قل آمنت باللہ ثم استقم، کہ یہ کہہ دو کہ میں اللہ پر ایمان لایا اور پھر اس پر جم جاؤ۔ سابقون الاولون کی مثال مجاز صاحب ہمارے سامنے ہے۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ جو اول اسلام جنہوں نے قبول کیا، کتنی ایذا رسانیوں سے، کتنی مشکلات سے، کتنی مصیبتوں سے گزرنا پڑا، اور ایمان کا جو مقام انہوں نے پایا ہے، جس درجے پر، استقامت کے جس درجے پر وہ فائز نظر آتے ہیں، حضرت بلال، حضرت صہیب، حضرت خبیب، حضرت خباب، یہ وہ تمام لوگ، سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت یاسر، حضرت عمار، یاسر، سمیہ رضی اللہ تعالیٰ، یہ تمام لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اللہ کی راہ میں بے پناہ مشکلات اور مصیبتوں کا سامنا کیا۔ یہی وجہ ہے کہ جب حضرت عمر فاروق بیٹھے ہوئے ہیں مسجد میں، خلافت کا زمانہ ہے، اور بڑے بڑے صحابہ جو کہ اسلام کے بعد اول یعنی ابھی داخل ہوئے ہیں، ابو سفیان رضی اللہ ہوں یا حضرت اکرمہ بن ابی جہل ہوں یا اور لوگ ہوں، سہیل بن ہشام، تو یہ لوگ جب بیٹھے ہوئے ہیں حضرت عمر فاروق کے سامنے، ادھر سے آتے ہیں حضرت بلال، حضرت سلمان فارسی اور بھی حضرت صہیب وغیرہ، تو حضرت عمر فاروق کہتے ہیں کہ ذرا پیچھے ہو جائیے، اور ان لوگوں کو آگے بٹھاتے ہیں۔ تو حضرت اکرمہ کو یہ بات بڑی ناگوار گزرتی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ کیا بات ہوئی، کہ حضرت ابو سفیان کو شاید یہ ناگوار گزرتی ہے یا حضرت اکرمہ کو، کہ حضرت عمر فاروق نے، ہم قریش کے سردار ہیں، ہمیں پیچھے بٹھا دیا، اور یہ جو ہمارے غلام تھے یہ سب جو ہے وہ ہم سے فوقیت لے گئے۔ تو کہتے ہیں انہی میں سے ایک حضرت سہیل بن ہشام شاید کہتے ہیں کہ یہ تم سے پہلے اسلام قبول کیا، انہوں نے تم سے پہلے اسلام میں داخل ہوئے، یہ بدری ہیں، انہوں نے وہ مصیبتیں، وہ تکالیف برداشت کی ہیں جو تمہارے حصے میں نہیں آئی، کرو ان کے جیسا کام، اور اس کے بعد دیکھو کہ پھر تمہاری قدر و منزلت کیا ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یرموک میں حضرت اکرمہ بن ابی جہل نے وہ جو 400 لوگوں سے بیعت لی تھی اور مردانہ وار شہید ہوئے تھے، تو حضرت خالد بن ولید کو شہادت کے وقت یہی کہا تھا کہ جا کر کہہ دینا عمر سے کہ ہم یوں وعدہ وفا کرتے ہیں۔ تو مجاز صاحب، استقامت بہت مشکل ہے، کہنا بہت آسان ہے، کرنا بہت مشکل ہے۔ اصل تو بات یہ ہے نا، میں جو کہہ رہا ہوں نا، کہ کہنا زبان سے اور پھر اس پہ جم جانا، اسی لیے اتنے اس کے جو درجات ہیں۔ آپ یہ دیکھیے، ایک حدیث پاک ملتی ہے مسند احمد میں، حضرت سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بات کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار یہ بات فرمائی کہ مومن کی مثال ایک گھوڑے جیسی ہے جو اپنے کھوٹے سے بندھا ہوا ہو اور کھل کے ادھر ادھر وہ پھر آگے پھر اپنے کھوٹے کے پاس آ جاتا ہے۔ تو مومن بھی اگر کبھی ادھر ادھر ہو جائے، تھوڑا بہت کوئی گناہ ہو جائے، تو پھر وہ ایمان کی باتوں کی طرف آ جاتا ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک مروی ہے، ایک روایت بخاری شریف میں، کہ ایک بار کسی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات پوچھی کہ یہ اللہ کی نظر میں سب سے زیادہ اچھا اور بہتر عمل کون سا ہے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ عمل جو مستقل ہو، چاہے وہ تھوڑا ہو، اور تم وہ عمل طے کرنا جو تم برداشت کر سکو، جو تمہارے مطلب قابو میں ہوں۔ آپ یہ دیکھیں، نفل جتنی بھی عبادات ہیں انہیں ہمیں اپنی برداشت کے حساب سے طے کرنا چاہیے، اس حدیث کے ساتھ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر ہم زندگی دیکھتے ہیں تو استقامت کا پہاڑ نظر آتے ہیں۔ ولید بن مغیرہ کو ایک بار بھیجا، تمام قریش کے سرداروں نے اکٹھے ہونے کے بعد یہ طے کیا کہ بھئی یہ تو اپنا کام کر رہے ہیں اور ہمارے تو بچے جو ہیں وہ باغی ہو رہے ہیں، تو انہیں کسی طرح سے ہٹایا جائے۔ تو وہ آفر لے کے گیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم، بہت مشہور واقعہ ہے، اور اس نے جو اپنی آفر رکھی ہے وہاں پہ تمام قریش کی طرف سے کہ جی آپ کو سردار بنا دیں قریش کا، آپ کو مال اکٹھا کر کے دے دیں، آپ سب سے امیر ہو جائیں، یا کسی جو عورت آپ کو سب سے زیادہ خوبصورت لگتی ہے، پسند ہو، اس سے آپ کا نکاح کرا دیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب تھا، ایک ہاتھ پہ چاند ایک ہاتھ پہ سورج رکھ دو تو پھر بھی میں اپنے اس حق سے نہیں ہٹوں گا جو اللہ نے مجھے دے کے بھیجا ہے، جس مشن کو۔ تمام پیغمبروں کا معاملہ یہی تھا استقامت کا، وہ پیغمبر تھے ہی جب، کیونکہ جو اللہ رب العزت نے انہیں حق دے کے بھیجا، جو مشن دے کے بھیجا، اس سے نہ ہٹنا، یہ استقامت ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کی وجہ سے ہی صحابہ کرام کا بھی یہی حال تھا۔ حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو شروع میں واقعہ ہوا ہے، شہید کر دیا ابو جہل نے انہیں، تو وہ استقامت کا پہاڑی ہوتے تھے، ورنہ رخصت میں اپنا چل دیتے چھوڑ کے اپنا کفریہ کلمہ کہہ کے۔ ایک اور حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے کہ ایک بار یہ روم کے دربار میں پہنچ گئے،
تو روم کے بادشاہ نے انہیں آفر دی، مطلب عیسائی ہونے کی، اور یہ کہا کہ میں آپ کو آدھی سلطنت دے دوں گا اپنی۔ جواب سنیے آپ ان کا کیسا ایمان والا جواب ہے، کہنے لگے اگر مجھے پورے عرب کی بھی سلطنت ملے نا تو میں پلک جھپکنے برابر بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین سے نہ ہٹوں۔ یہ تھا استقامت کا معاملہ کہ اگر آپ نے کوئی کام دین کا شروع کر دیا، آپ شروع نہ کرو چلے گا، لیکن شروع کر دیا تو اس پہ جمنا ہے، اس میں پھر کچھ نہیں دیکھنا۔ ایک بار اللہ کے ہو گئے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا، اور پھر اس پہ آگے بڑھنا ہی بڑھنا ہے، ہر حال میں جم جانا، چاہے جان جائے، چاہے صحت خراب ہو یا کچھ ہی ہو۔ یہ ہے استقامت، اور تمام ولیوں کی ولایت مل ہی نہیں سکتی جب تک استقامت نہ ہو۔ یہ شروعات ہی اس سے ہوتی ہے کہ آدمی کے اندر اللہ اتنا جماؤ دے دیتا ہے، تب اسے اپنا دوست بناتا ہے، تب اسے ولی بناتا ہے۔ بالکل مجاز صاحب، آپ نے جیسے بھی استقامت کا ذکر کیا کہ زبان سے بھی اقرار ہوتا ہے اور عمل کے ذریعے بھی استقامت ظاہر ہوتی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ استقامت ایک ظاہری ہے اور ایک باطنی ہے۔ منافقین، عبداللہ بن ابی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صبح و شام کی ملاقات ہو رہی ہے، لیکن غزوہ احد میں وہ 300 منافقین چھوڑ کر چل دیتے ہیں۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک استقامت وہ ہے جس کا کہ انسان کے قول اور فعل دونوں سے اظہار ہو رہا ہے، اور ایک زبانی ہے کہ زبانی جمع خرچ ہے لیکن استقامت کا اظہار کہیں بھی نہیں ہے۔ تو دونوں میں کیا فرق ہے مجاز صاحب؟ اصل میں بات یہ ہے نا کہ یہ تو نیت کے اوپر بھی بات ہوتی ہے کہ، اور علم بھی، جب تک آپ کے پاس پورا علم نہیں ہوگا، جاہل آدمی تو کچھ بھی کہہ دے گا کبھی بھی۔ وہ جم جانے کا جو ذکر قرآن کرتا ہے اس میں یہی تو بات آتی ہے کہ ایک بار جم جانے کے بعد کسی بھی قیمت پہ کوئی شک نہ ہو، پزل نہ ہو انسان، تو وہ اندر سے نیت اچھی ہو، اور دوسرے علم کا حصول۔ جاہل کے لیے نہیں ہے یہ معاملہ، آپ کا علم مستقل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر 63 سال کی عمر تک وہی آنے کا مطلب یہی ہے کہ علم کے حصول کی کوئی اللہ نے عمر طے نہیں کی۔ آپ مرنے تک آپ کو علم کا حصول کرنا ہے، تب آپ استقامت کے ساتھ، کیونکہ دین جو ہے وہ جتنا آپ کے اندر سیکھتے جائیں گے آپ، اتنا جماؤ آتا جائے گا۔ ورنہ لوگ جو ہیں اس طرح کی، کیونکہ شیطان جو ہے نا وہ جنوں اور انسانوں دونوں میں، ہمارے ارد گرد ہمارے اپنے رشتہ دار، وہ ہمیں برگلاتے ہیں، ہٹاتے ہیں دین سے۔ لیکن آپ کا جو علم ہوگا وہ اندر اگر آپ کی پیوست ہوگا رگوں میں، آپ کے خون کے ذریعے، تو پھر وہ آپ کو ہٹنے نہیں دے گا۔ یہاں ایک سوال اور ہے مجاز صاحب، ایک استقامت ہے، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دین پر ہی جم جانا، ٹھہر جانا استقامت ہے۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک استقامت اللہ کے ساتھ ہے اور ایک اس کے بندوں کے ساتھ معاملات میں ہے۔ آپ نے زبان سے کہہ دیا، جو ہمارے دین کے ارکان ہیں ان کی اگر ہم پیروی یا پابندی کرتے ہیں تو اپنے دین کے لیے کر رہے ہیں۔ لوگوں کے ساتھ جو استقامت ہے، ہمیں جھوٹ نہیں بولنا، ہمیں دھوکہ نہیں دینا، ہمیں غیبت نہیں کرنی، ہمیں چغلی نہیں کرنی، ہمیں فریب اور دجل سے کام نہیں کرنا، ہمیں کسی کا حق تلف نہیں کرنا۔ تو ان معاملات میں استقامت کیسے؟ یہ ساری استقامت میں آتے ہیں سارے، وعدہ خلافی ہے، جھوٹ نہ بولنا ہے، لوگوں کے حقوق پامال نہ ہو۔ آپ یہ دیکھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی جو ہے نا وہ ہمارے لیے مثال رہا ہے۔ استقامت یہی تو ہے کہ آپ کو کتنا ہی بڑا فائدہ دکھ رہا ہو، آپ ہٹے نہ بالکل۔ اب جی دیکھیے آپ، کتنی بڑی بڑی رقمیں آفر ہوتی ہیں لوگوں کو رشوت کی کوئی کام کرانے کے لیے، لیکن جو استقامت والے لوگ ہیں وہ ہٹتے نہیں، وہ کسی بھی قیمت پہ اس برگلانے میں نہیں آتے لوگوں کے، کیونکہ انہوں نے وعدہ کیا ہوتا ہے اللہ سے، لا الہ الا اللہ، اللہ کو ایک بار رب مان لیا تو تمام نفع۔ آپ یہ دیکھیں کسی گاہک کے چھوٹ جانے کا، اس کی ناراضگی کا کتنا دکاندار کو فرق پڑتا ہے، اور جو اللہ تمام نفع نقصان کا ذمہ دار اور اپنے آپ کو کہتا ہے کہ میں دوں گا رزق میں، کوئی حادثہ ہو، رزق کا معاملہ ہو، عزت ذلت کا معاملہ ہو، اولاد کا معاملہ ہو، موت زندگی کا، سب اللہ یہ کلیم کرتا ہے قرآن میں کہ میرے ہاتھ میں ہے۔ تو فکر تو ہمیں اس کی ناراضگی کی ہونی چاہیے، اس کی ناراضگی کی کوئی فکر ہی نہیں ہوتی۔ اگر یہ فکر ہمارے اندر جاگ جائے کہ اللہ نہ ہماری کسی حرکت سے ناراض آئے، تو آپ یقین کریں اصل میں یہ جو استقامت ہے نا یہ تبھی آئے گی جب آپ کو اللہ کا ڈر ہوگا۔ یہ ہے وہ باطنی جو آپ کہہ رہی ہیں، ظاہری استقامت تو آپ کو نظر آئے گی، باطنی استقامت اسی سے نکلتا ہے مستقیم۔ جو لوگ اندر سے اللہ سے ڈرتے ہیں وہ مستقیم ہے۔ صراط مستقیم کا جو آپ مانگتی ہو الحمد شریف میں ہر بار اللہ سے، وہ یہی تو ہے، سیدھا سچا راستہ، پھر دائیں بائیں ادھر ادھر نہیں ہونا،
بلکہ مضبوطی سے اسی راستے پہ چلتے چلے جانا ہے، چاہے کتنا بڑا نقصان ہو رہا کچھ ہی ہو چاہے۔ مجاہد صاحب، یہاں وہ واقعہ آپ کو یاد ہوگا صلح حدیبیہ کا، جب یہ شرط تھی کہ جب وہاں سے کوئی شخص مسلمان ہو کر مکہ سے مدینہ پہنچے گا تو مسلمان اسے لوٹا دیں گے، لیکن مدینہ سے کوئی شخص واپس جانا چاہے گا اپنا دین چھوڑ کر مکہ تو اہل مکہ اسے لوٹائیں گے نہیں۔ ابو جندل جو ہے وہ بیڑیاں پہنے ہوئے زخموں سے چور چور پہنچتے ہیں اور یہاں معاہدہ طے پا چکا ہے، لیکن مسلمان بھی رو رہے ہیں، رسول پاک بھی آپ دیدہ ہیں، لیکن زبان کا جو قول ہے وہ نہیں جانا چاہیے، بے شک کتنا ہی بڑا نقصان ہو جائے۔ اسی طرح ابو بصیر وہاں ایک اور پہنچتے ہیں، ان کے بھی پورے جسم سے خون ٹپک رہا ہے، رس رہا ہے، بیڑیاں ہیں، ہاتھ جکڑے ہوئے ہیں، اور وہ یہی کہتے ہیں کہ میں وہاں جاؤں گا تو یہ لوگ مجھے مار ڈالیں گے۔ رسول پاک کہتے ہیں کہ میں قول دے چکا، معاہدہ ہو چکا۔ تو جب ابو بصیر وہاں سے جا رہے ہوتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو لوگ کہتے ہیں کہ کیسے ہیں تمہارے رسول کہ ان کو تمہارے زخموں کا بھی پاس نہیں ہے اور انہوں نے تمہیں لوٹا دیا، تمہارا ساتھ نہیں دیا، یعنی اس طرح کے کچھ طنز کرتے ہیں، ان پر طعنے کستے ہیں۔ تو کہتے ہیں کہ میرا یقین اپنے رسول پر اور زیادہ مستحکم ہو گیا کہ میرے رسول اللہ وہ ہیں جو کہ اپنی زبان سے مکرتے نہیں ہیں، اپنی زبان سے پھرتے نہیں ہیں۔ پھر وہ جاتے ہیں، ایک گروہ بناتے ہیں، چھاپے ماری کرتے ہیں، بہت بڑا واقعہ ہے۔ اللہ کو پتہ تھا کہ آگے کس طرح سے ان لوگوں سے کام لینا ہے، یہ کبھی انشاءاللہ کسی موضوع میں اس پہ بات کریں گے، کیونکہ اس کے بعد ہی تو اس طرح کا ہوا تھا کہ مدینہ اور مکے کے بیچ میں ان لوگوں نے گروہ بنا کے اور پھر آگے کی کارروائی شروع کی تھی، اور اس کے بعد وہ وہاں اکٹھے ہونے شروع ہو گئے تھے وہ لوگ جو اس معاہدے میں نہیں آتے تھے۔ پھر انہی لوگوں نے کہا کہ وہ معاہدہ ختم کرو ہمارا۔ ایک اہم سوال ہے مجاز صاحب، 2 کالرز ہیں، لیکن ہم چاہیں گے کہ 2 لفظوں میں ہی صحیح اس کا جواب مل جائے یا رہنمائی مل جائے۔ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ضد اور استقامت ایک ہی چیز ہے، جبکہ یہ دونوں سکے کے 2 رخ ہیں۔ ضد اور استقامت دونوں میں کیا فرق ہے؟ اصل میں ضد جو ہے نا یہ تو نیگیٹو چیز ہے اور استقامت پازیٹیو چیز ہے۔ استقامت اگر دین کے لیے آپ کے اندر ہے تو یہ تو اللہ رب العزت سے آپ کو جوڑ دے گی، آپ کی آخرت بنا دے گی، فرشتوں کا نزول آپ کے اوپر ہوگا مرنے سے پہلے۔ لیکن یہ آتی کیسے ہے؟ اس کے لیے بہت ضروری ہے 2-3 باتیں میں بتا دوں کہ استقامت اپنے اندر پیدا کرنے کے لیے سب سے پہلے تو دعا اللہ سے کہ اللہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم استقامت کی دعا کیا کرتے تھے۔ دوسرے نمبر پہ علم حاصل کرنا، پھر اچھی صحبت، سب سے زیادہ ضروری جو ان میں سب میں ہے وہ بری صحبت سے بچنا۔ اصل میں اچھی صحبت نہیں صحابہ کرام کو جو ہے وہ صحابی بنایا تھا، اور آخر میں اچھا استاد کوئی نہ کوئی اپنا بڑا ضرور بنائے، کیونکہ وجہ یہ ہے کہ جب آپ کسی کو بڑا بنائیں گے نا تو پھر آپ اپنے آپ کو چھوٹا محسوس کریں گے، پھر آپ کے اندر سے تکبر نہیں آئے گا، کسی بھی قیمت پہ آپ کو یہ نہیں لگے گا کہ میں بہت جانتا ہوں۔ اس لیے کسی استاد کی تربیت بہت ضروری ہے۔ میں تو الحمدللہ میرے کئی استاد ہیں جن میں عرفان صاحب جیلم میں رہتے ہیں، ان سے مستقل رابطے میں رہتا ہوں اور اپنی صفائی کراتا رہتا ہوں اللہ رب العزت سے۔ بالکل مجاز صاحب، موقع ملا تو انشاءاللہ ضرور اور باتیں بھی جانیں گے۔ چاندی پیلی بھیت سے فرمائیے، شیبہ آپ سے بھی بات کریں گے، تھوڑا سا انتظار۔ وعلیکم السلام جی بہن۔ ہم تو بس آپ لوگوں کو دیکھ لیتے ہیں، بہت اچھا لگتا ہے، دل خوش ہو جاتا ہے، لگتا ہے بس آج پورا دن کامیاب ہو گیا۔ اللہ آپ کو ہمیشہ میری جی پہلی بات یہ ہے کہ میری دوسری بیٹی جو ہے اس کے کمر سے درد نہیں جا رہا ہے، وہ کمر میں درد بتا رہی ہے 10-15 دن سے، اور میرے شوہر کی طبیعت ٹھیک نہیں ہو رہی ہے، قریب 2-3 مہینے ہو گئے۔ پہلے بھی آپ سے بات ہوئی تھی تو ان کو پہلے پیلیا ہو گیا تھا، بخار پتہ نہیں کمزور، بہت زیادہ کمزور ہوتے جا رہے ہیں۔ اور میں نے اپنے لیے جو کہا تھا درد کے لیے، تو مولانا صاحب سے کہہ رہی ہیں کہ وہ کشتے سیڑھی اور کوٹ مٹی جو بتاتی ہے تو وہ یہاں لوگ سمجھ نہیں پاتے ہیں اور نہ مل پاتی ہے، تو کیسے کیا کرا جائے؟ کلونجی تو مل جاتی ہے، کوٹ مٹی کا مسئلہ ہے۔ دعا کی درخواست ہے بہت زیادہ کہ ہمارے لیے دعا کر دیجیے، کچھ نہ کچھ بہت زیادہ پریشانی لگی رہتی ہیں۔ ضرور کریں گے مجاز صاحب، تھوڑا سا انتظار بہن۔ شیبہ سے بات کر لیں۔ جی شیبہ بتائیے سوال کیا ہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، ذرا بلند آواز سے شیبہ۔ ہاں، میرا سوال یہ ہے کہ ہم نے اپنے والد و والدہ کو خواب میں دیکھا سفید کپڑے پہنے ہیں، تو گرمی کے دن ہے، ہم آنگن میں لیٹے ہیں تو میرے والد و والدہ کہہ رہے بیٹا اندر آ کے لیٹ جائیے، تو اسی کا سوال ہمیں جاننا ہے۔ آپ کے والدین حیات ہیں؟ جی نہیں، والد والدہ کا انتقال ہو گیا ہے۔ تھوڑا سا انتظار، اللہ فضل کرے، رحم و کرم کرے۔ جی مجاز صاحب، یہ خواب کی تعبیر کیا ہو سکتی ہے؟ اصل میں اس کے لیے کچھ انہیں صدقہ دینا چاہیے، اور اس طرح کے خوابوں کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بات کہی ہے کہ بائیں طرف منہ کر کے تھو کر دیا کرو۔ تمام ناظرین نوٹ کر لیں کہ اس طرح کے خوابوں سے بچنے کے لیے شروع میں درود شریف ایک بار، پھر سورہ فاتحہ بسم اللہ کے ساتھ، اور پھر آیت الکرسی ایک بار،
اور پھر 3 بار تینوں قل بعد والے پڑھ کے آخر میں درود شریف پڑھ کے اپنے ہاتھوں پہ پھونک ماریں اور پورے جسم پہ پھیر لیں اپنے، اور بچوں کے جسم پہ پھیر دیں، انشاءاللہ تعالیٰ حفاظت میں آ جائیں اس طرح کے خواب میں. یہ بہن کچھ صدقہ ضرور دیں، اور صلاۃ التوبہ کر کے نماز جو ہے وطروں سے پہلے 2 نفل پڑھ کے اللہ سے کہ اللہ کوئی گناہ ہو گیا ہو تو معاف کر دیجیے، کوئی آزمائش ہو تو اس سے نکال دیجیے. ان ربی علی کل شیء حفیظ ضرور پڑھیں ایک تصویر. جی مجاز صاحب، کمر درد کا مسئلہ ہے بچی کا. ہاں اس کو یہ چاہیے کہ ایک تو ایسی بچیوں کو کئی بار اصل میں لیکوریا کی شکایت ہوتی ہے، اس وجہ سے درد ہوتا ہے، تو ایک چٹکی کلونجی کھانے کے بعد دونوں ٹائم ہلدی والا دودھ رات میں اور 50 گرام چنے میں چھلکوں کے صبح ناشتے میں اسے دے دیں. یا سلام یا اللہ کم سے کم 300 بار پڑھیں، انشاءاللہ کمر کا درد ختم ہو جائے گا. جی یرقان ہو گیا تھا ان کے شوہر کو، بخار جا نہیں رہا ہے، ویکنس بہت ہے. نہیں یرقان تو ان کا ٹھیک ہی ہو گیا ہوگا، لیکن مستقل منقع انہیں دیں، کم سے کم 1-2 مہینے 5 منقع صبح شام دے دیں، تو ایک تو یرقان ریپیٹ نہیں ہوگا، دوسرے بخار ہڈیوں سے بالکل نکل جائے گا. اور کمزوری کے لیے انہیں جوں کا دلیا اگر مل جائے کہیں سے، تو یہ اگر دلی کے آس پاس یہ لوگ رہتے ہیں تو کستے شیری کھاری بھی باولی میں بہت اچھے سے مل جاتی ہے، اور جوں کا دلیا بھی مل جاتا ہے. نہیں تو جوں کا دلیا خود بھی بنا سکتے ہیں گھر میں، یا کسی چکی پہ پسوا سکتے ہیں. 5-10 کلو جوں لے کے کٹوا دیں اسے اور چھان کے اس دلیے کو 1.5 چمچ دلیا رات کو دودھ میں پکا کے اچھے سے، اور اوپر سے اس میں شہد، کھجور یا چھوارے کوئی بھی چیز کاٹ دیں اس میں، اور اسے فریج میں رکھ دیں، صبح کو کھیر کی طرح اسے کھا لیں. انشاءاللہ 15 دن بھی یہ کر لیں گے تو ساری کمزوری دور ہو جائے گی. جی دہرادون سے شاہین، فرمائیے شاہین، سوال کیا ہے؟ وعلیکم السلام. ہاں وہ میں بول رہی تھی کہ میں نے آپ کو پہلے بھی ایک بار کال کیا تھا. چلیے کوئی بات نہیں، وہ تو میرا بیٹا ہے 6.5 سال کا، تو اس کو نا میں گپو استما ہے، تو اس کو ہم جو ٹریٹمنٹ لے رہے ہیں وہ ہومیوپیتھی تھراپی سے لے رہے ہیں، اس طریقے سے لے رہے ہیں. تو مجھے یہ جاننا تھا مولانا صاحب سے کہ اس سے ہمیں فائدہ ہوگا. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس سے کوئی فائدہ، اس سے مطلب اس کی جڑ نہیں چاہیے استما کی. تو مجھے مولانا صاحب سے ایک تو اس کے بارے میں پتہ کرنا چاہیے کس طریقے سے ٹھیک ہو سکتا ہے، اس کی دوائی جاننی تھی، اور اس کی یادداشت بھی تھوڑی سی کمزور سی ہے. جی کیا کریں مجاز صاحب؟ ٹھیک ہے جی. دیکھیے جی، ایک تو یادداشت کے لیے تو اسے 6.5 سال کا بچہ ہے، 3 منقع، 3 بادام اور 2 کالی مرچ یا 1 کالی مرچ یہ چبا لیا کرے روز 1 مہینے تک. اور استما کے لیے اسے آدھا چمچ زیتون کا تیل چٹائیں صبح شام، اور تھوڑا سا ادرک کھلا کے اوپر سے شہد چٹا دیا کریں. آدھا چمچ شہد چٹا دیا، 2-3 قاش ادرک کی اسے کھلا کے یا پیس کے چمچ میں لے کے چٹا دیں. اور ایک کستے شیری جو کوٹ مٹی ہوتی ہے وہ پسوا کے رکھیں، اور وہ ایک چٹکی اسے کھانے کے بعد 3 ٹائم دیں. انشاءاللہ اس کا استما ختم ہو جائے گا. اگر ہومیوپیتھی کی کوئی دوائی لے رہی ہیں، شفا تو اللہ کے ہاتھ ہے، اللہ کرے اسی دوائی سے شفا ہو جائے اس بچے کو. ہمیں تو اصل مقصد یہ ہے کہ وہ بچہ ٹھیک ہونا چاہیے. یا رحمان یا رحیم یا اللہ، اس کی مدر پڑھیں 300 بار، اور لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 40 بار پڑھیں. 21 بار یا شہید اس کے ماتھے پہ ہاتھ رکھ کے روز صبح کو جب وہ اٹھے دم کر دیا کریں. انشاءاللہ میں بھی دعا کروں گا اللہ آپ کے بچے کو سلامت رکھے. یادداشت کے لیے مجاز صاحب؟ یادداشت کے لیے بتائیے میں نے منقع بادام اور کالی مرچ. ٹھیک ہے. انجم صاحبہ کرناٹک سے، فرمائیے بہن. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرے 3 سوال ہیں. جی پہلا سوال، ڈینڈرف بہت ہو رہا ہے اس کو، اس کی وجہ سے بال بہت لاس ہو رہے ہیں، اس کے لیے ایک نسخہ بتائیے. ٹھیک ہے. دوسرا، اور پیروں پہ کالے داغ بہت ہو رہے ہیں، کھجلی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تیسرا، اور ویٹ لاس کرنے کا ایک نسخہ بتائیے. ٹھیک ہے. بہت اختصار کے ساتھ آپ نے تینوں سوال کہہ دیے، بہت شکریہ. جی مجاز صاحب ڈینڈرف کے لیے کوئی؟ ڈینڈرف کے لیے تو انہیں کافور اور ناریل کا تیل گرم کر کے اور وہ مالش کرنی چاہیے ہفتے میں 2 یا 3 بار. اور صبح کو ہربل شیمپو سے سر دھوئیں، اور چاندی کا ورق کھایا کریں جس سے بال ان کے جھڑے نہ، کسی بھی طرح بریڈ پہ لگا کے یا روٹی پہ لگا کے. کستے شیری جو کوٹ مٹی کہلاتی ہے، آدھا چمچ کھانے کے بعد 2 ٹائم لیں. وہ بالوں کو بھی فائدہ دے گی اور خارش کو بھی ان کے فائدہ دے گی. اور جو ان کے کالے نشان ہو رہے ہیں اس کے لیے انہیں چاہیے کہ کافور اور ناریل کا تیل رات میں سوتے ہوئے ان نشانوں پہ ملا کریں، اور صبح کو نہانے کے بعد سادہ ناریل کا تیل ملا کریں. 5 اناب کے دانے رات کو بھگو دیں اور صبح کھا لیا کریں. انڈا اور گوشت 15-20 دن کے لیے بند رکھیں. انشاءاللہ ان کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. ابھی ویٹ لاس کے لیے کوئی گرم چیز آپ کو نہیں دے سکتے. فی الحال آپ 100 گرام کلونجی، 100 گرام میتھی کے بیج اور 5 گرام ہینگ گھر میں گرائنڈر میں پیس کے رکھ لیں، اور آدھا چمچ کھانے کے بعد 2 ٹائم لیں.
तेज़ गर्म पानी का गिलास, खौलता हुआ पानी जैसे चाय पीते हैं सिप करके, 1 गिलास सुबह, 1 गिलास दोपहर, 1 गिलास शाम पिए। और या सलाम या मोमिन या अल्लाह 300 बार, या रहमान या रहीम या करीम 300 बार, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन 40 बार, इन्ना रब्बी अला कुल्ली शैइन हफ़ीज़ 100 बार। तमाम बीमारियों से अल्लाह हिफाजत देंगे 5 नमाजों की पाबंदी के साथ। जी, चांदी का जो वर्क होता है मजाज साहब, असली वर्क, उसकी पहचान क्या है? हम देखते हैं कि कुछ नकली भी नकली भी आते हैं। वो जो वैसा वर्क होता है ना, एक तो वो बहुत ज़्यादा मतलब ऐसी हालत में होता है कि वो टूट जाता है हाथ में आने से भी, कागज़ पे लिपटा हुआ होता है। और जो नकली होता है वो थोड़ा मोटा होता है। तो सबसे बड़ी पहचान तो यही है कि वो बारीक होता है बहुत ज़्यादा, और वो मिल जाता है मालूम करने से कि भाई असली कहाँ मिलेगा, कीमत से ही पता लग जाता है। जी जी, 2 कॉलर्स और हैं। परवेज़ हैं कानपुर से और सुगरा साहिबा अहमदनगर से। सुगरा साहिबा थोड़ा सा इंतजार, पहले परवेज़ भाई से मुखातिब हैं। फरमाइए भाई, सवाल क्या? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मौलाना साहब से दरख्वास्त है, मेरे घर में बहुत नाइत्तेफाकी, भाइयों में भी, और वालिदा बहुत बीमार रहती हैं, कारोबार में भी बहुत तकलीफ है, कारोबार भी बंद पड़े हुए हैं। और मेरे बड़े भाई के कैंसर हो गया था, साल भर पहले इंतकाल हो गया उनका नवंबर में। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जी जी भाई, सुन रहे हैं जी। तो इंतकाल हो गया तो उनके से भी भतीजों से, भाभी वगैरह से भी ना इत्तेफाकी है थोड़ा सा उनकी तरफ से। तो मसला ये है कि हम लोग आपस में ना इत्तेफाकी दूर हो जाए। जी। और हमारे घर में वालिदा बहुत पढ़ती हैं, हम भी नमाज वगैरह पढ़ते रहते हैं, सब तिलावत करते रहते हैं। जी जी, बहुत ही दिक्कत है। आजमाइश समझकर जी है कि दुआ कर दें हम लोग के लिए, बिल्कुल। और ना इत्तेफाकी भी दूर हो जाए, जो कारोबार बंद पड़े हैं कारोबार चालू हो। जरूर भाई जरूर, इंशाल्लाह आपके तीनों सवाल नोट कर लिए हैं। थोड़ा सा इंतजार, सुगरा साहिबा से बात कर रहे हैं। जी सुगरा साहिबा, सवाल बताइए। सुगरा साहिबा, टीवी की आवाज बंद कीजिए, सवाल बताइए। हाँ जी, फरमाइए। अगर बालों को मेहंदी लगी हो, सूखी हो, तो सर का मसा कैसा कर करे वही को? बालों पर मेहंदी, यानी मेहंदी का जो कलर होता है उस पर। तबीयत जरा ज्यादा खराब है, इसके लिए दुआ कीजिए। तकरीबन 6 सवाल हमारे पास महफूज हैं। पहले तो सवाल ले लें बहन का, जिन्होंने पीलीभीत से दरियाफ्त करना चाहे कि कूट मिट्टी नहीं मिल रही है, किस नाम से मिलेगी वो? देखिए, मैंने बताया अगर उनका दिल्ली उनके हस्बैंड का बिजनेस की वजह से आना जाना हो तो खारी बावली में कूट मिट्टी या कश्ती शीरी कहेंगी तो बिल्कुल मिल जाएगी। ज़्यादा मंगा के रख लें, अगर पीलीभीत छोटी जगह वहाँ नहीं मिलती होगी, बरेली में मिल जाती है और मुरादाबाद में मिल जाती है, जो इनके आसपास के शहर हैं, क्योंकि वहाँ के बहुत लोग मेरे पास आते हैं तो वो लोग इलाज करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। दूसरी बात यह है कि दिल्ली देख लेंगी तो कंफर्म है कि यहाँ से खारी बावली से सहारनपुर जाती है। जी, सवाल है कि ना इत्तफाकी है भाई बहनों में, उसके लिए असल में ये मेन आदमी यही हैं परवेज़ भाई। इन्हें चाहिए कि उन अपनी भाभी को और उनके बच्चों को अपने भाई की निशानी समझ के उनकी कोताहियों को माफ़ करें और ख़ुद जाके उनसे माफ़ी मांग लें। अगर कोई इनकी तरफ से कोई गलती नहीं भी हुई हो तब भी बात बनाने के लिए झूठ भी चल सकता है कि मुझे बड़ी अंदर से तड़प हो रही थी, अल्लाह की तरफ से कोई इशारा हुआ है, मतलब उसके लिए ना आपस में दिलों को मिलाने के लिए ये बिल्कुल वहाँ खुद जाएं कुछ मिठाई उठाई लेके और उन्हें गले लगाएं अपने भतीजों को कि भाई मेरे से कोई कोताही हुई हो और आगे नहीं होगी इंशाल्लाह। तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह भी उनके दिल बदलेंगे। दूसरी बात यह है कि उनका कारोबार का जो मसला है उसके लिए 300 बार या ज़ल जलाल वल इकराम, 300 बार या वली या नसीर, और नमाज पाबंदी के हिसाब से। असल में इस्तकामत का जो मामला है ना, जो आज मौजू है, अगर आप एक वक्त की भी नमाज छोड़ दो तो आप इस्तकामत वाले नमाजी नहीं हो। तो 5 नमाजें, ये 2 तस्बीह मैंने आपको बताई हैं, और ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह ज़रूर पढ़ा करें, जिससे कि आपको गुस्सा बर्दाश्त आ जाए। दूसरे 2 दुआएं हदीस की नोट कर लें। तमाम नाज़रीन से रिक्वेस्ट है कि पेंसिल पेपर साथ रखा करें, जिससे कि तमाम लोगों को फ़ायदा हो। अल्लाहुम्मा मग़फ़िरनी भी हलाली का हरामी का वगनीनी भी फदली का मन सिवाक, ये कम से कम 41 बार पढ़ा करें। और रब्बी इन्नी लिमान दलता इलैया मिन खैरिन फ़कीर, ये मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ है जो उन्होंने अल्लाह से की थी, ये भी कम से कम एक तस्बीह पढ़ लिया करें। इंशाल्लाह इनका कारोबार सेट हो जाएगा। 5 नमाजों की पाबंदी। वालिदा की बीमारी के लिए कोई दुआ छोटी सी बस उसके लिए इन्ना रब्बी अला कुल्ली शैइन हफ़ीज़ नोट कर लें। मौसम भी बदल रहा है और इस टाइम बहुत ज़्यादा ख़राबी आ रही है, बीमारियाँ बहुत बढ़ रही हैं। एक तो किसी कटोरी में सरसों का तेल लेके अपने बेड के नीचे या किसी अलमारी के नीचे रख दें और उसे हटाएं ना, मुस्तकिल पड़ा रहे वहाँ पे।
روز یہ کام کریں کہ ایک پیاز روز کتر کے اچھی طرح سے باریک کر کے کٹوری میں کر کے اور اپنے گھر میں کہیں بھی سرانے رکھ دیا کریں، کسی الماری وغیرہ میں کھلے میں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ یہ دیکھیں گے کہ آپ کے گھروں سے بیماریاں کس طرح سے جاتی ہیں. یہ 2 ٹوٹکے آپ کر لیں، آپ انشاءاللہ تعالیٰ مجھے دعا دیں گے. ضرور جانیں گے کہ ان کے پیچھے راز کیا ہے، لیکن 2 کالرز ہیں ہمارے ساتھ. بشیر انصاری صاحب منگیر سے ہیں. بتائیے بھائی سوال کیا ہے؟ السلام علیکم آپا. وعلیکم السلام. جی آپا میرا 2 سوال ہے. جی. پہلا سوال ہے کہ میرا ایک بھتیجا ہے جو کہ جب سے پیدا ہوا ہے تو وہ نہ کچھ مطلب کہ سمجھ پاتا ہے نہ بول پاتا ہے، اور اگر کھڑا اڑا بھی کرتے ہیں نا تو دیوار میں، اور جیسے آواز دو یا پیار کرو تو وہ سمجھ بھی نہیں پاتا اور سن بھی نہیں پاتا. عمر کیا ہے اس کی؟ جی آپا عمر کیا ہے؟ عمر 2 سال ہے. جی. جب سے پیدا ہوا مطلب کہ وہ مطلب کچھ بول نہیں سک رہا ہے. ابھی 2 سال ہو گیا اس کا. دورہ تو نہیں پڑتا؟ اسے کسی طرح کا دورہ تو نہیں پڑتا؟ جی نہیں، دورہ اڑا نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب کو دکھلائیں تو ڈاکٹر بولتے ہیں کیا کہ ٹھیک ہو جائے گا، دوا چلاتے ہو. جب پیدا ہوئے روئے تھے نہیں روئے تھے؟ دوسری سوال ہے آپا کہ میری ایک بھابھی ہے، پچھلی ڈلیوری ان کو ہوا تھا مطلب آپریشن سے، تو تھوڑا دعا ہوا بتا دیجیے کہ اس بار آخری وقت چل رہا ہے نارمل ڈلیوری کو. اچھا یہ بتائیے آپ کا جو بھتیجا ہے وہ پیدائش کے بعد رویا تھا بچہ؟ جو بچے پیدا ہوتے ہیں رویا تھا؟ نہیں رویا. ٹھیک، تھوڑا سا انتظار. کرناٹک سے کالر ہیں. جی بتائیے کیا سوال ہے؟ السلام علیکم باجی. وعلیکم السلام. مولانا السلام علیکم. 1-2 سال سے ٹرائی کر رہا ہوں، لگا نہیں، آج لگا نمبر. چلیے الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے. فرمائیے. جی باجی اپنی لڑکی ہے 11 سال کی. ہاں. بال کیے تو بال گر رہے ہیں باجی، اسی لیے فون کیا تھا. ٹھیک ہے، اور کوئی بات، کوئی مسئلہ؟ جی باجی یہ شائستہ تبسم بول کے ایک لڑکی کا نام آ کے اقرا انجم بول کے رکھے ہیں نام. ہاں. اقرا انجم آ کے 4 سال کی ہے. جی. شائستہ تبسم 11 سال لگا ہے باجی ابھی. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ دونوں بچیوں کو صحت دے. نام بہت اچھے ہیں، اگر آپ نام کا مفہوم جاننا چاہ رہے ہیں نام بہت اچھے ہیں، لیکن جو مسئلہ ہے وہ بال جھڑنے کا ہے. ہاں، بال جھڑنے کے لیے تو انہیں چاہیے، میں شروع میں بتا چکا کہ کافور اور ناریل کا تیل گرم کر کے اور اس کی مالش کریں بچی کی ہفتے میں 2 یا 3 بار. اگر انہیں کافور نہ مل پائے تو ناریل کے تیل میں نیمبو کا عرق بھی ملا سکتے ہیں، اس کی مالش ہو سکتی ہے. تمام ناظرین نوٹ کر لیں، گرم ناریل کے تیل میں نیمبو نچوڑ کے اس کی مالش کریں ہفتے میں 2 یا 3 بار. انشاءاللہ بال جھڑنے بند ہو جائیں گے. ان ربی علی کل شیء حفیظ. ایک تصویر، بچی چھوٹی ہے تو اس کے فادر یا اس کی مدر پڑھ لیں. جی. سغرا صاحبہ کا سوال، مہندی لگے بالوں پر مسا ہو سکتا ہے؟ بالکل ہو سکتا ہے. مہندی سے کوئی ایسا نہیں ہے، پانی اندر تک چلا جاتا ہے، لگی رہے مہندی کوئی بات. طبیعت خراب رہتی ہے اس کے لیے کوئی وظیفہ یا دعا؟ ہاں، ان ربی علی کل شیء حفیظ 100 بار، لا حول ولا قوت الا باللہ 300 بار، جس کے بارے میں حدیث پاک ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 99 بیماریوں کا علاج ہے. ٹھیک. بچہ پیدا ہونے کے بعد رویا نہیں؟ ہاں، اس کے لیے وہ اصل میں معاملہ وہی ہوا ہے اس بچے کے ساتھ. تو انہیں چاہیے کہ 1/4 اخروٹ 1/4 اخروٹ کی گری پیس کر آدھے چمچ شہد میں ملا کے اسے چٹانا شروع کر دیں. 2 منقع صبح شام اس بچے کو دیں، اور یاسین، سورہ یاسین کی شروع کی 9 آیتیں یاسین سے لے کے لا یبصرون تک 41 بار پڑھیں، اور 11 بار درود آگے پیچھے پڑھ کے پانی دم کر کے اس بچے کو 40 دن تک پلائیں. انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ وہ بچہ کچھ نہ کچھ ریسپانس کرے گا. اور کھٹائی اسے بالکل نہ دیں، ہری مرچ ٹماٹر کی کوئی چیز اور کھٹائی اسے بالکل نہ دیں. اور اس کے اوپر دم کریں 21 بار یا شہید اس کے ماتھے پہ ہاتھ رکھ کے روز، اور 11 بار آیت الکرسی کا دم کریں اس کے سر پہ ہاتھ رکھ کے. امید ہے انشاءاللہ 40 دن میں اللہ نے چاہا تو کافی ٹھیک ہو جائے گا بچہ. جی. نارمل ڈیلیوری کے لیے دعا؟ نارمل ڈیلیوری کے لیے انہیں سورہ عبسہ ہے قرآن میں 80 نمبر سورت، اس کی 20ویں آیت پڑھیں اور 41 بار سورہ فاتحہ بسم اللہ کے ساتھ پڑھ کے پانی اور برفی کا ایک سفید رنگ کا ٹکڑا دم کر کے رکھیں. اور جب یہ ڈیلیوری کے لیے جائیں تو اس ٹائم وہ پانی بھی پی لیں اور وہ برفی کا ٹکڑا جو ہے وہ کھا لیں. اسی ٹائم دم کر دیں کوئی بھی ان کے لیے، اور سورہ عبسہ کی 20 نمبر آیت کا ورد کرتے رہیں. انشاءاللہ نارمل ڈیلیوری ہوگی اللہ نے چاہا تو. کس سورہ کی 20 نمبر آیت میں جا سکتے؟ سورہ عبسہ ہے. عبسہ وتولى. جی. ثنا لکھیم پور سے. جی فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی مولانا صاحب بتاتے ہیں رشتے کے لیے وہ مغرب کی نماز بعد 27 بار وضوحہ پڑھے تھے، اب 360 بار ربی انی مغلوبن فانتصر، اور ایک تسبیح ان ربی کل شیء قدیر، اور 21 بار ویعبدون من دون اللہ ما لا ينفع ولا يضرهم، اور 19ویں پارے کی سورت ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر. تو 4 مہینے ہم نے پڑھا ہے، کوئی رشتہ آتا ہی نہیں، جمتا نہیں ہے.
आएगा आता तो इंशाल्लाह, है, आएगा भी और जमेगा भी। थोड़ा सा इंतजार बहन, थोड़ा सा इंतजार। जी फरमाइए जी, दूसरा हमारी सवाल। अम्मी अक्सर मेरी शादी का ख्वाब देखती हैं। जी अल्लाह हकीकत में भी बदलेगा इंशाल्लाह, थोड़ा सा इंतजार, अल्लाह की ज़ात पे भरोसा रखिए। शाहजहां साहब मुंगेर से, फरमाइए सवाल क्या है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी जी हमारा सवाल ये है कि हमारा एक भतीजा है, 2 साल का है। जब वो पैदा हुआ तो रोया नहीं था और फिर उसको दौरे पड़ने लगे। अच्छा ठीक है जी जी। और वो तो कुछ सुनता नहीं है बस जहाँ पे उसको बैठा दो कहीं दीवार से लगा के वह बैठा रहेगा, खाता पीता। वहाँ की डॉक्टर को बहुत देखा है हम लोगों ने, हर जगह गए, लेकिन मतलब उसका सही इलाज नहीं हुआ। ठीक है, ये गुज़श्ता सवाल से लगता है कि पेवस्ता है, लेकिन दौरे पड़ रहे हैं यहाँ, यहाँ दौरे पड़ रहे हैं, ये फर्क है। वो जो चीज़ें मैंने बताई हैं वो दोबारा नोट कर लें कि एक तो चौथाई अखरोट गिरी में पीस के गिरी को और शहद में मिला के चटाएं उस बच्चे को, 2 मुनक्का सुबह दोपहर शाम दें, और 5 पुदीने की पत्ती का कावा बना के थोड़े से पानी में वो पिलाया करें उस बच्चे को जब वो पानी निमाया रह जाए। और उसके सर पे यूकेलिप्टस के पत्ते बांधें कम से कम 1 महीने, मतलब पहले उसे कोई मलमल का कपड़ा उसके सर पे बांध के उसके बाद वो यूकेलिप्टस के पत्ते 8-10 जो उसका सर कवर कर ले वो रख के एक और मलमल का कपड़ा बांध दें या टोपी उड़ा दें या टोपी में सी दें पत्ते, मतलब कोई ढंग अपना ऐसा बना लें, उसके सर पे पत्ते बांधने हैं यूकेलिप्टस के कम से कम 1 महीने तक। और एक खमीरा आता है गौ ज़बान अमरी जदवार ऊद सलीब वाला, हमदर्द वगैरह किसी कंपनी का जो भी मिल जाए इन्हें, वो 1/4 चम्मच चने के बराबर उसे रात को दे दिया करें, 1 बार बस। 11 बार आयतल कुर्सी का दम, 21 बार या शहीद माथे पे हाथ रख के, और ला युसरीन तक यासीन से लेके जो 41 आयतों का विर्द करके 11-11 बार दुरूद शरीफ पानी दम करके उस बच्चे को 40 दिन पिलाएं। इंशाअल्लाह ताला वो बच्चा बिल्कुल आज के बाद दौरा नहीं पड़ेगा उसे। जी ये जो चने के दाने के बराबर वो देना खमीरा, है, खमीरा, वो हफ्ते में 1 बार, दिन में नहीं, दिन में 1 बार रात को सिर्फ। हाँ। खमीरा गौ ज़बान अमरी जदवार ऊद सलीब वाला, ये 1/4 चम्मच मतलब लगभग चने के बराबर इस बच्चे को, क्योंकि बच्चा छोटा है तो छोटे चने के बराबर उसके मुंह में दे दिया करें, मीठा होता है आराम से खा लेगा। जी सना का जो मसला है वो रिश्ते से मुताल्लिक है, जैसे खुद भी परेशान है, सब कुछ सना यही करें इंशाअल्लाह ताला। कई बार अल्लाह की कुछ हिकमत होती है कि कुछ चीज़ों से अल्लाह को सेफ्टी करानी होती है, अल्लाह 70 माह से ज़्यादा मोहब्बत करता है। एक तस्वीर इन्ना रब्बी करीबु मुजीब, इन्ना रब्बी करीबु मुजीब कुरान की आयत है, ये एक तस्वीर और बढ़ा ले, चलते फिरते पढ़ लिया करें। और किसी दिन रात में आँख खुल जाए तहज्जुद के टाइम, तो वहाँ आप और आपकी मदर जो हैं वज़ू करके 2-2 4-4 नफिल पढ़ के फिर अल्लाह के आगे पल्लू फैलाएं, जैसे फ़कीर होते हैं जो आप पढ़ रही हैं, रब्बिनी लिमान दलता इलैया मिन खैरिन फ़कीर, वो उसका थोड़ा सा विर्द करके और फिर इस तरह से पल्लू फैला के बैठे अल्लाह के आगे जैसे आप फ़कीर हों कि अल्लाह बस हमारी झोली में डाल दे कोई अपनी पसंद का रिश्ता। इंशाअल्लाह मैं भी दुआ करूँगा, मेरी बेटी हैं आप, अल्लाह आपकी परेशानी दूर कर दे जल्दी से जल्दी। आमीन इंशाअल्लाह। लखीमपुर से चांदबी, जी बताइए चांदबी सवाल क्या है। चांदबी हमें सुन पा रही हैं? जी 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 बाजी। हाँ फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम। बाजी मेरा ये सवाल है कि मेरा भाई 16-17 साल का है, 16-17 साल का है। हाँ जी, मसला क्या है उनके साथ? जी मसला ये है कि जो है उनके कभी कभी जो है जिस्म पे जो है पित्ती उछलने लगती है, हाथों में पैरों में लाल लाल जैसे ददरे बन जाते हैं, ऐसे बन जाते हैं। कभी कभी होता है, कभी उसका इलाज भी बहुत हो रहा है, पर जो है कभी ठीक रहता है, कभी कभी निकल आती है। ठीक है सुनिए गौर से। जी मुझे 15-20 दिन अंडा गोश्त बंद करके और कष्टशीरी जो कूट मिट्टी कहलाती है आधा चम्मच खाने के बाद दोनों टाइम ले, 5 नाप के दाने रात को भिगो दे और सुबह को खा लिया करें वो भीगे हुए दाने, और नहाने के बाद नारियल का तेल मलें। शरबत मुसफ़ी खून ये आता है कई कंपनियों का, हमदर्द वगैरह का, 3 चम्मच या 2 चम्मच रात में सोते हुए ले ले, इंशाअल्लाह ताला 15 दिन में हमेशा के लिए मसला हल हो जाएगा। अंडा गोश्त 15-20 दिन बंद रखे, मसाले वगैरह गरम। जी
बहुत बहुत शुक्रिया मजाज साहब स्टूडियो में तशरीफ़ आवरी के लिए, नाजरीन की रहनुमाई के लिए। इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होगी, आपकी रहनुमाई से इंशाल्लाह नाजरीन भी और हम सब भी फैज़याब होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। आपकी सेहत से जुड़े तमाम सवालात के जवाब देने के लिए इस वक्त हमारे साथ हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा हैं डॉक्टर असलम खान साहब, जो कि नेशनल मेडिकल कॉलेज सहारनपुर के प्रिंसिपल हैं और आलमी शोहरत याफ्ता डॉक्टर हैं। उनका हम पुरतपा खैर मक़दम करते हैं, इस्तक़बाल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और बातों का आगाज़ करते हैं डॉक्टर साहब, और बालों का आगाज़ हम उस सवाल के साथ करना चाहते हैं जिससे हमारे बहुत सारे नाजरीन के फ़ोन कॉल्स आते हैं, उनकी परेशानियाँ आती हैं हमारे सामने। तो उनमें जो ख़ास तौर पर ख़वातीन की हम बात करें तो बालों से जुड़ी बहुत सारी परेशानियों का सामना उनको करना पड़ता है। चूँकि मौसम बदल रहा है, सर्दियों की तरफ हम बढ़ रहे हैं, तो बालों से जुड़ी परेशानियाँ और बढ़ जाती हैं। बालों में खुश्की का होना, बालों का टूटना, बालों का रूखा हो जाना, बालों का दो मुँह का हो जाना और बालों का वक्त से पहले गिरना शुरू हो जाना। तो ये बहुत सारे अमराज इस तरह के हैं, इनके लिए क्या करें? जी, ये वाकई मौसम जब चेंज होता है तो कुछ तब्दीली हमारे जिस्म में भी आती है। मिसाल के तौर पर जब हम अब सर्दी की तरफ जा रहे हैं तो आमतौर से निमोनिया की बीमारी हमें ज़्यादा होती है, क्योंकि ऐसा होता है कि जो हमारे लंग्स हैं जो गर्मी की वजह से फैले हुए थे, 3 लोब्स राइट साइड में होते हैं और बाएं साइड में 2 लोब्स होते हैं लंग्स में, तो वो सुकड़ के तकरीबन 1-1.5 सेंटीमीटर सुकड़ जाते हैं। जी हाँ, लंग्स। ऐसे ही हमारे जिस्म में जो ग्लैंड्स हैं जो सिक्रेशन कर रही थी अब तक, तो वो हार्मोन्स डिस्टर्ब हो जाते हैं, इससे बाल गिरने लगते हैं, हमारे निमोनिया हो जाता है, नज़ला हो जाता है। आप देखते हैं जैसे मौसम बदलता है नज़ला होने लगता है। तो ये जो हार्मोन्स का डिस्टर्बेंस है, इसके लिए हमने जो करिश्मा हेयर ऑयल 786 बनाया है, इसको माशाल्लाह देखिए तहकीक करने के बाद में अभी पिछले साल सितंबर में हमें लंदन बुलाया गया था, जो अवार्ड हमें डॉक्टर्स ने वहाँ के दिया और वो लाइव टीवी पर दिया था। तो ये फख्र की बात है कि आपको बहुत बड़ी बात है कि इस प्रोडक्ट को पसंद किया, बुलाया। और अमेजोन पहले परमिशन नहीं दे रहा था बाहर के लिए सप्लाई करने की, चूंकि लिक्विड कोई चीज़ बाहर नहीं जा पाती सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से। तो फिर अमेजोन ने इसको लैब में भेजा और लैब में भेजने के बाद में देखा कि वाकई इसमें जो इंग्रेडिएंट है वो बहुत ही फ्रूटफुल है। तो फिर लंदन में भी अवेलेबल हो गया माशाल्लाह, वहाँ से भी ऑर्डर आते हैं, वहाँ भी जाते हैं। यानी हिंदुस्तान के अलावा दुनिया के दीगर हिस्सों में पूरी दुनिया में आप ये अमेजोन से मंगा सकते हैं इसको। और ये इतना कारआमद है कि मैंने देखा है कि 5 स्टार रेटिंग। देखिए जब कोई रिपीट करता है ना खरीदारी, एक बार तो हम किसी को धोखे से कोई चीज़ बेच सकते हैं, लेकिन अगर वो दोबारा भी ले रहा है इसका मतलब क्या है कि उसको फायदा पहुँचे। लेकिन आपके जहन में तो बिक्री के साथ साथ खिदमत खल्क भी है कि किसी तरह से लोगों को फ़ायदा पहुँचे, फैज़ पहुँचे। तो डॉक्टर साहब, डॉक्टरों के बालों की बीमारी के बारे में हम बात कर रहे थे, जो आलूदगी है, जो बदलते मौसम की परेशानियाँ हैं, तो उसमें करिश्मा हेयर ऑयल 786 को हम कैसे इस्तेमाल करें? बिल्कुल आपने सही फरमाया, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया देखिए कि आप जो हैं जो भी काम करें वो आपकी इबादत बन जाएगी अगर आप इस खुलूस के साथ कर रहे हैं कि जिस आदमी को मैं चीज़ दे रहा हूँ, जिसके लिए मैंने रिसर्च की है, जिसको मैंने बनाया उसको फ़ायदा पहुँचाऊँ। बेशक जी। तो इसमें कोई शक नहीं कि आलूदगी के लिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी फरमाया, आलूदगी के लिए सबसे अच्छा तो ये है कि 5 टाइम वज़ू की जाए और जो हमारे पार्टिकल्स आ जाते हैं, नाक में आ जाते हैं, कान में आ जाते हैं, गले में आ जाते हैं, कहीं भी आ जाते हैं, वो साफ़ हो जाते हैं। सबसे पार्टिकल्स बालों में जब जाते हैं, बिल्कुल ये जो बालों में जाते हैं पार्टिकल जब हम बाहर निकलते हैं, कार्बन बहुत ज़्यादा, कार्बन मोनोऑक्साइड बहुत ज़्यादा कार से, स्कूटर से, मोटरसाइकिल से निकलता है, तो जब हमारे बालों में जाते हैं तो बालों के नीचे मेलानिन होती है, उस मेलानिन को डिस्टर्ब कर देते हैं, तो उससे बाल जल्दी गिरने लगते हैं और बाल के दो मुंह हो जाते हैं या बाल सफ़ेद हो जाते हैं। तो माशाल्लाह करिश्मा हेयर ऑयल को जो हमने बनाया तो एक तो बालों के ऊपर लेयर कर देता है। अगर आपके बाल ख़राब नहीं भी हैं और तो आप जब भी लगा सकते हैं इसको, चूँकि आप जाएंगे तो जैसा आपका हेलमेट से फ़ायदा होता है लगाने से, तो उसी तरह का फ़ायदा ऐसा होता है कि कोई भी किस्म का पॉल्यूशन हो, चाहे आप किसी फैक्ट्री के सामने से गुजर रहे हो या पेंटर हैं, आप पेंटर को जो खासतौर से उसमें जो बदबू आती है पेंट की, तो उसकी वजह से जो है कैंसर तक भी हो जाता है। कॉलर हैं दिया साहिबा है लुधियाना से, उनका हम सवाल जान लेते हैं। खैर मक़दम आपका। दिया साहिबा सवाल पूछें। दिया साहिबा हमारी फोन लाइन पर मौजूद हैं, सवाल पूछें। हेलो जी जी। तो मेरे ना घुटनों में बहुत दर्द है और मेरी कमर में बहुत दर्द रहता है। घुटनों और कमर में दर्द रहता है। उम्र बताएंगी, आपकी उम्र कितनी है? मेरी 35 जी। 35 बरस में भी घुटनों की परेशानियां आजकल बहुत कम एज है। जी, असल में हमारी डाइट जो है आजकल ऐसी है, कह नहीं सकते उसको और लोग कैसे छोड़ें। लेकिन बहरहाल आप ऐसा कीजिए, आप तो लुधियाने रहती हैं, बहुत पास है हमारे, एक दिन के लिए तो आप आ जाइए, हम आपकी कायोधारा करेंगे, शिरोधारा करेंगे और जो है करिश्मा पेनिल ऑयल जो है वो आपको देंगे और साथ साथ में आपको एक दवा बना के देंगे जो माजून है, वो घुटनों को सारी उम्र फिर दोबारा आपको ऑपरेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी, यानी घुटने नी रिप्लेसमेंट की जरूरत ही नहीं पड़ेगी आपको। वो
हमने सोने के अंदर बनाई है, उसमें हमने खास तौर से जो सच्चे मोती हैं उसका भी कुष्टा डाला है, सोने कुष्टा डाला है, सच्चे मोती कुष्टा डाला है, उसमें कलौंजी डाली है, उसमें शहद डाली है, उसमें चिलगोजा डाला है, उसमें अखरोट डाला है, उसमें बादाम डाला है। तो उसमें चारों जो ड्राई फ्रूट हैं हमारे वो हमने सब मिक्स करके बनाई है वो माजून। तो आपको ताकत भी रहेगी और जो आपका लुआब बनना बंद हो गया वो लुआब फिर से बनने लगेगा। सारी उम्र आपको जरूरत नहीं पड़ेगी सर्जन की, सर्दी की जरूरत नहीं पड़ेगी, कैल्शियम में कमी भी नहीं आएगी इंशाअल्लाह ताला। एक कॉलर और है, उनसे भी बात कर रहे हैं डॉक्टर साहब। फातिमा साहिबा है मेरठ से अपने सवाल के साथ। खैर मकदम आपका फातिमा बहन, सवाल पूछिए। हाँ जी डॉक्टर साहब आदाब। आदाब। सर मेरा पेट काफी बढ़ रहा है और सर वेट भी काफी बढ़ रहा है। मेरा 70 है, 70 वेट है। 70 किलो वजन हो गया है, वेट भी गेन कर रहे हैं। आपको सवाल पूछना है? नहीं ठीक है, हो जाएगा इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए फातिमा साहिबा जी। हाँ, आपका जो वेट बढ़ रहा है तो एक तो आपने फैट पे पाबंदी लगाई है, आप गोश्त वगैरह मत खाइए, पाबंदी लगाइएगा। और जो आप घी डालती हैं या कोई गरिष्ठ भोजन बनाती हैं, जैसे पनीर बनाया, कुछ बनाया, उसमें घी कम डालें। और सेकंड ये कि आप जो हमारे यहाँ के जो कैप्सूल है बॉडी हर्बोफिट, वो सुबह शाम एनएमसी फार्मा से मंगा लीजिए आप। एनएमसी बॉडी हर्बोफिट के नाम से है, सुबह शाम आप खाइए अर्क के जीरे के साथ। अगर अर्क का जीरा आपको ना मिले कहीं तो अर्क जीरे को उबाल लीजिए पानी में, और जब उसका पानी आधा रह जाए, मान लो 1 किलो पानी में आपने 100 ग्राम जीरा उबाला, जब आधी किलो रह जाए तो उस पानी से आप लीजिए, देखिए आप बहुत जल्दी फायदा हो जाएगा। 2-3 महीने में आप ठीक हो जाएंगे। 2-3 महीने तक लगातार? जी लगातार इसको करें। अच्छा डॉक्टर साहब, ये हर एक के पास नहीं अवेलेबल है, तो मंगवाने का तरीका जी इसका काल नाव पे आप जाएंगे, नंबर है हमारे nmcpharma.com से आप बात करें फौरन, और एकदम कोई बात हो या कोई रिपोर्ट आ रही वगैरह कि आपने कराई हो तो वो मेरे तक पहुंच जाएगी। कोई और मजीद दवा देनी होगी या माजून देनी होगी कोई तकवीत के लिए तो वो हम अलग से दे देंगे आपको। अच्छा, इन्होंने जॉइंट पेन की बात की, घुटनों में दर्द की बात की। जिस्म के दूसरी जगहों पर अगर दर्द होता है जॉइंट्स में, चाहे कंधे हों, चाहे घुटने हों, चाहे कोहनी हो, उसमें भी क्या ये देखिए सियाटिका पेन है तो उसमें तो दवा की कोई जरूरत नहीं होती। सिर्फ हमने एक वीडियो आप हमारे यहाँ से मंगा लें nmcpharma.com से, जो मैंने खुद तैयार की है, वो पोस्चर बताए हैं जिससे सियाटिका ठीक हो जाता है। क्योंकि अगर आप दवा खाते रहेंगे तब तक तो फायदा रहेगा, उसके बाद अगर नहीं खाएंगे तो फिर वैसे हो जाएगा। और बाकी जो दर्द है उसके लिए हमारे पास माजून सरंजान है, माजून है हमारी जो कलौंजी से हमने बनाई है, तो माशाल्लाह वो खाएंगे आप कुछ दिन, और उसमें हमने स्वर्ण भस्म तक डाली है। महंगी थोड़ी जरूर पड़ती है लेकिन आप उसे खा लें, सारी उम्र दोबारा दर्द नहीं होगा। इस सर्दी में आप उसे खा लें तो इंशाल्लाह बाकी जितनी जिंदगी आपके अल्लाह बख्शे, आपकी उम्र दराज करे तंदुरुस्ती के साथ में, आप ठीक रहेंगे। अच्छा, सर्दियों में इस तरह की परेशानियां बढ़ जाती हैं डॉक्टर साहब? जी हाँ, सर्दी में इसलिए बढ़ जाती है कि सर्दी में जो खून की विस्कोसिटी है यानी गाढ़ापन है वो ज्यादा हो जाता है। कभी आपने गौर किया हो, अगर गर्मी में आपके चोट लग गई या शेव बनाते ब्लेड लग गया तो एकदम धार निकलती है, और सर्दियों में हल्का सा बूंद सी जब चिपक सी जाती है। हाँ, तो ये क्या है कि जो हमारा खून जो बारीक नसें होती है उनमें मोटा खून नहीं जा पाता, तो इसलिए जो एलोपैथिक डॉक्टर हैं वो उसमें एस्प्रिन देते हैं हार्ट के मरीज को भी, और जो खून जम जाता है उसके लिए भी। तो एस्प्रिन बजाय तो एकदम तो फायदा कर देती है लेकिन वो नुकसान करती है, उससे अल्सर और कैंसर तक हो जाता है लगातार लेने से। बहुत बहुत शुक्रिया। तो आप हमारी दवा लें, इससे इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। वक्त इजाज़त नहीं दे रहा है कि मज़ीद गुफ्तगू का सिलसिला आपके साथ जारी रखा जाए इंशाल्लाह, लेकिन ये उम्मीद ज़रूर है कि अगले शुमारे में आपसे फिर होगी मुलाकात, फिर कुछ और अमराज के बारे में हम बात करेंगे, कुछ और दवाओं के बारे में डॉक्टर साहब से बात करेंगे। नाज़रीन, राह निजात में डॉक्टर साहब के साथ हमारी मुलाकात बस यही